अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन व नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू चल रही है जश्न मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और उसके अनासिर तरकीबी के हवाले से। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर चुका हूँ कि महाफ़िल मिलाद में जश्न मिलाद के प्रोग्रामों में क्या होता है, तिलावत कलाम पाक होती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ना तो मिदहत का नजराना पेश किया जाता है और आपकी शानों का बयान होता है, विलादत के तज़किरे होते हैं, आपका चर्चा होता है, आपकी सीरत पर गुफ्तगू होती है। सामीन व नाज़रीन को, हाज़रीन को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा के मुख्तलिफ़ गोशे पेश किए जाते हैं ताकि वो उससे रहनुमाई हासिल कर सकें और उनके दिलों में जो जज्बात हैं, जो मोहब्बत है आपके लिए, उनकी तस्कीन भी हो सके। मैंने आखिर में अर्ज़ किया कि जश्न मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक उन्सर, एक हिस्सा ये भी है कि मुख्तलिफ़ शहरों में आपकी विलादत वाले दिन, मसलन आज रात जो है 12 रबीउल अव्वल शरीफ की है, तो कई शहरों में आलम इस्लाम के कई हिस्सों में रात को मशल बरदार जुलूस निकलेंगे। फिर कल 12 रबीउल अव्वल है तो 12 रबीउल अव्वल को जुलूस निकाले जाएंगे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अक़ीदत पेश किया जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया जाएगा। तो मैंने अर्ज़ किया कि ये जुलूस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर खुशियों के इजहार के लिए ये भी सहाबा किराम की सुन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुसलमानों का ये मामूल था। अभी मैंने हिजरत मदीना की बात की कि जब आप मदीना शरीफ तशरीफ़ लाए तो सहाबा किराम ने जुलूस निकाल कर आपका इस्तकबाल किया। फिर जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं तो बहुत सारे और वाक़यात हमें मिलते हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी लंबे सफ़र से वापस तशरीफ़ लाते, किसी जिहाद से वापस तशरीफ़ लाते, तो सहाबा किराम जुलूस की सूरत में मदीना शरीफ से निकल कर आपका इस्तकबाल करते, जिसमें बच्चे भी शामिल होते, जिसमें नौजवान और बूढ़े भी शामिल होते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातें पढ़ते। अभी जो अशार मैंने ज़िक्र किए हैं, ताला अल बद्रु अलैना, ये पहली दफ़ा हिजरत के मौका पर आपके इस्तकबाल में पढ़े गए, लेकिन बाद में कई मौके पर जब आप बाहर से तशरीफ़ लाए और मदीना शरीफ में दाखिल होने लगे तो मुसलमानों ने ये अशार पढ़कर आपका इस्तकबाल किया। जब आप ग़ज़वा तबूक से वापस आ रहे थे उस वक़्त ये अशार पढ़े गए और ग़ालिबन हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के जो अशार मैंने पेश किए हैं, व अंत लम्मा वुलिदता अशरकतिल अर्दु, वो भी ऐसे ही किसी मौका पर पढ़े गए थे जब आपके लिए इस्तकबालिया प्रोग्राम अरेंज किया गया तो वहाँ ये नातें पढ़ी गईं। तो ये सहाबा किराम का एक मामूल था। आज जब मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के दिन, आपकी विलादत के दिन जुलूस निकालते हैं तो ये उसी तसलसल की एक कड़ी है जो सहाबा किराम से शुरू हुआ। फिर और क्या होता है महाफ़िल मिलाद में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद व सलाम के नजराने पेश किए जाते हैं और मैं अपने सामीन और नाजरीन की खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि अभी सिलसिले शुरू हो रहे हैं। आज तकरीबन हर शहर में महाफ़िल मिलाद होंगी, तो आप उनके लिए जो तैयारी आपने करनी है, अच्छे कपड़े तो आपने पहनने हैं, वुज़ू करना है, आपने तहारत व पाकीज़गी का
اہتمام کرنا ہے وہاں یہ بھی کریں کہ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کریں۔ کوئی بھی مسلمان درود شریف کی اہمیت سے نا واقف نہیں ہے کہ درود پاک کتنی بڑی عبادت ہے، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول کو یہ وظیفہ کتنا پسند ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ہمیں ترغیب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی تو بڑی تاکید کے ساتھ حکم دے رہا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے سارے فرشتے اپنے محبوب پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ اے مومنو، اے آپ کے غلامو، تم بھی آپ کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرو۔ اے اہل ایمان، درود و سلام کو اپنا وظیفہ بنا لو۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتاتے ہیں کہ جو مجھ پر زیادہ درود پڑے گا، جو میرے بارگاہ میں زیادہ سلام پیش کرے گا، اسے میرا قرب زیادہ نصیب ہوگا۔ اور آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ جب تم درود پڑھتے ہو تو بالغنی صوتک تمہاری آواز مجھ تک پہنچتی ہے۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وبعد وفاتک، کیا آپ کے وصال کے بعد بھی آپ کو ہماری آوازیں پہنچے گی؟ فرمایا ہاں، بعد وفاتی، میرے وصال کے بعد بھی میں تمہارا درود و سلام سنوں گا۔ اور پھر آپ نے اس کی وضاحت کی کہ میں کس طرح سنوں گا۔ بے شک میں اس دنیا سے پردہ کر جاؤں گا، لیکن اللہ تبارک و تعالی کا قانون یہ ہے، اصول یہ ہے کہ ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء، اللہ تبارک و تعالی نے زمین پر حرام قرار دے دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے۔ انبیاء زندہ ہیں، میں بھی زندہ رہوں گا اور تمہارا درود و سلام میں سنوں گا۔ اور آپ یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، مختلف احادیث ہیں، میں ان کا نچوڑ اور خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بعض فرشتے پیدا کیے ہیں، اور ان فرشتوں کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ پوری دنیا میں گردش کرتے رہتے ہیں، پھرتے رہتے ہیں، جہاں بھی کوئی درود و سلام پڑھ رہا ہوتا ہے تو وہ درود و سلام وصول کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ یہ ان کی ڈیوٹی ہے۔ لیکن آپ نے یہ بھی بتایا کہ میں تمہارا درود و سلام سنتا ہوں۔ ابھی میں آپ کی خدمت میں حدیث مبارکہ پیش کر چکا ہوں۔ ایک اور حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں، اسمع صلاۃ اہل محبتی وعارفہم، جو محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، ادب و احترام کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو میں اس کا درود و سلام خود وصول کرتا ہوں۔ وہ فرشتوں کے ذریعے مجھ تک نہیں پہنچتا، بلکہ میں خود اس کو سنتا بھی ہوں اور اس بندے کو پہچانتا بھی ہوں۔ احادیث اور صحابہ کرام کے اقوال ہمیں یہاں تک بتاتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن، کوئی عاشق رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کی روح کو لوٹاتا ہے، اور آپ کی روح مبارک اس سلام کا جواب دیتی ہے۔ یعنی جب غلام سلام پیش کرتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سلام کا جواب بھی دیتے ہیں۔ تو اس طرح جو ہم درود و سلام پڑھتے ہیں وہ بھی قرآن و سنت کا تقاضا ہے، قرآن و سنت سے ثابت ہے، اس کی بڑی عظمت ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے، اور میلاد شریف کی محافل میں یہ وظیفہ بھی کثرت کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے۔ درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے۔ ایک اور بات درود و سلام کے حوالے سے ہی عرض کروں گا کہ جب سلام پڑھا جاتا ہے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عشاق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم کے لیے
اور ادب و احترام کے لیے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو یہ عمل سمجھ نہیں آتا، وہ کہتے ہیں کہ آپ کھڑے کیوں ہوتے ہیں، بیٹھ کر درود و سلام پڑھیں۔ ان کا خیال یہ ہے کہ قیام یہ تو نماز کا حصہ ہے، عبادت ہے، اور یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خاص ہے، لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے قیام کرنا، کھڑے ہو کے سلام پڑھنا، یہ ان کے نزدیک شرک ہو جاتا ہے۔ اور شروع میں نے آپ کی توجہ دلائی تھی، ایک حدیث مبارکہ پیش کی تھی جو میدان احد میں آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، اس نے فرمایا کہ مجھے اپنے بعد یہ ڈر نہیں کہ تم شرک کرو گے، مجھے یہ ڈر ہے کہ تم دنیا میں پڑ جاؤ گے، دنیاوی معاملات میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرو گے۔ لیکن آج کل کچھ لوگوں کو بات بات میں شرک نظر آتا ہے، تو وہ سلام میں جو ہم قیام کرتے ہیں اس کو بھی شرک قرار دیتے ہیں۔ وہ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ نماز کے اندر جو قیام ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہوتا ہے، وہ عبادت ہوتا ہے، لیکن انسان دنیا میں کتنے معاملات کے لیے کھڑا ہوتا ہے، تو کیا مطلقاً کھڑا ہونا ہی حرام قرار دے دیا جائے کہ یہ تو عبادت ہے، یہ اللہ کے لیے خاص ہے، کسی کام کے لیے کھڑے نہیں ہو سکتے؟ ایسا معاملہ نہیں ہے۔ اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کے عمل سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود دوسروں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، دوسروں کو کھڑے ہونے کی تعلیم دیتے ہیں۔ فرمایا اگر تمہارے والدین تمہارے پاس آئیں، تم بیٹھے ہو، کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرو۔ تمہارے استاد تمہارے پاس آئیں، کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرو۔ مرید جو ہیں اپنے شیخ کا کھڑے ہو کر استقبال کریں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم ہے، یہ آپ کا حکم ہے۔ میں ایک حوالہ پیش کرتا ہوں، بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ جو انصار کے ایک قبیلہ کے سردار تھے، وہ ایک موقع پر تشریف لائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام محفل میں بیٹھے تھے، تو جب سعد اس محفل میں آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قوموا الی سیدکم او خیرکم، لوگو کھڑے ہو کر اپنے سردار کا استقبال کرو۔ اگر تعظیم کے لیے کھڑا ہونا شرک ہوتا، بدعت ہوتا، ناجائز ہوتا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو یہ حکم نہ دیتے کہ قوموا الی سیدکم، تم اپنے سردار کی تعظیم کے لیے، استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ، ایسا کبھی نہ ہوتا۔ تو آپ کا صحابہ کرام کو یہ تعلیم دینا یہ بتا رہا ہے کہ بڑوں کے احترام میں کھڑا ہونا، تعظیم میں کھڑا ہونا، استقبال میں کھڑا ہونا، یہ کوئی شرک یا بدعت یا ناجائز معاملہ نہیں ہے، بلکہ تعلیمات اسلام کے شریعت محمدیہ کے عین مطابق ہے۔ ایک اور حوالہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور یہ حدیث پاک ترمذی شریف میں ہے اور بڑی مشہور حدیث ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آتی تھیں تو آپ کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے تھے، کھڑے ہو کر محبت کا اظہار کرتے تھے۔ تو یہ آپ اسے محبت کا قیام کہہ لیں، شفقت کا قیام کہہ لیں، ان کی دل جوئی کے لیے کہہ لیں، لیکن ایک مخلوق کے لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ قیام مطلقاً ناجائز نہیں ہے، بلکہ
تعظیم کے لیے کھڑا ہونا، استقبال کے لیے کھڑا ہونا، کسی کے دلجوئی کے لیے کھڑا ہونا، یہ بالکل جائز امر ہے۔ تو اگر سعد بن معاذ کے لیے کھڑا ہونا جائز ہے، سیدہ فاطمہ الزہرا کے لیے کھڑا ہونا جائز ہے، تو سردار دو جہاں کے لیے کھڑا ہونا کیوں جائز نہیں ہے؟ سامعین و ناظرین، میں آپ کی خدمت میں یہ بھی عرض کر دوں کہ قرآن و سنت نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم و توقیر کرو، اور صحابہ کرام کی زندگیوں کا آپ مطالعہ کریں، ان کے حالات کو پڑھیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم و توقیر میں وہ بہت احتیاط برتتے تھے، بہت اہتمام کرتے تھے، اور آپ کی تعظیم و توقیر جس طرح آپ کی ظاہری زندگی میں واجب اور فرض تھی، اسی طرح آپ کے پردہ فرما جانے کے بعد بھی فرض اور واجب ہے۔ تو اگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبان آپ کی تعظیم کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کسی کو اس پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ احادیث میں یہ بھی ذکر ہے کہ صحابہ کرام کا یہ معمول تھا۔ سنن ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یجلس معنا فی المجلس یحدثنا فاذا قام قمنا قیاما حتی نراہ قد دخل بعد بیوت ازواجہ، کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اندر بیٹھتے مجلس میں، آپ ہمیں واعظ و نصیحت فرماتے، دین سکھاتے، پھر جب مجلس برخاست ہوتی تو آپ اٹھ کر تشریف لے جاتے۔ فَإِذَا قَامَ، جب آپ کھڑے ہوتے، قُمْنَا قِيَامًا، تو ہم بھی کھڑے ہو جاتے۔ قُمْنَا قِيَامًا، تاکید کہ ہم بالکل اٹینشن، ادب و احترام کے ساتھ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے، اور اس وقت تک کھڑے رہتے جب تک آپ اپنے گھر میں داخل نہ ہو جاتے۔ آپ کو دیکھتے رہتے، جب آپ آنکھوں سے اوجھل ہوتے تو تب ہم بیٹھتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محفل سے اٹھتے، تمام صحابہ کرام آپ کے لیے قیام کرتے، آپ ان کی طرف سے پیٹھ پھیر کے چل پڑتے گھر کی طرف، صحابہ کرام پھر بھی کھڑے رہتے۔ یہ نہیں کہ صرف سامنے کھڑے ہوتے، آ رہے ہیں تو کھڑے ہوئے ہیں کیونکہ دیکھ رہے ہیں، بلکہ آپ پیٹھ پھیر کے چلے جاتے، جب تک نظر آتے رہتے وہ کھڑے رہتے۔ تو اس لیے سلام کے لیے، درود و سلام کے لیے قیام کرنا یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کو ناجائز قرار دیا جائے، بلکہ یہ ایک مستحب امر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اخلاق، جو اقدار، جو روایات ہمیں سکھائی ہیں، ان کا حصہ ہے کہ بڑوں کی تعظیم کے لیے، والدین کی تعظیم کے لیے، اپنے شیخ کی تعظیم کے لیے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا چاہیے۔ اور بھی بے شمار روایات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس حوالے سے پیش کی جا سکتی ہیں، پھر کبھی موقع ملا تو پیش کروں گا۔ میں آپ کو اس وقت یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میری گفتگو اپنے آخری فیز میں داخل ہو رہی ہے، پروگرام بھی ہمارا تقریباً ختم ہونے کو ہے، لیکن میں کنٹرول روم میں یہ کہوں گا کہ وہ سکرین پر نمبر دے دیں، اگر کوئی ہمارا دوست سامعین و ناظرین میں سے فون کر کے اس پروگرام میں شامل ہونا چاہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنی محبت و عقیدت کا اظہار کرنا چاہے، جو باتیں میں نے کی ہیں اس حوالے سے کسی قسم کی وضاحت چاہے، جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کوئی سوال اس کے ذہن میں اٹھ رہا ہے، اس کی تشفی چاہتا ہے تو وہ فون کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی میں اپنے
इल्म की रोशनी में अपनी सलाहियत के मुताबिक उसका जवाब अर्ज़ करूँगा और आपको इत्मीनान दिलाने की कोशिश करूँगा, आपकी सेटिस्फेक्शन करने की कोशिश करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, हमारी कोशिशों को कामयाब फ़रमाए। अब इंतज़ार होगा आपकी कॉल्स का, और उस वक़्त तक मैं चंद और बातें आपकी खिदमत में पेश करूँगा जश्न मिलाद के हवाले से ही। जश्न मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ही मैंने कहा कि क़ियाम होता है, दरूद व सलाम होता है, सीरत मुस्तफ़ा का, विलादत मुस्तफ़ा का, मिलाद मुस्तफ़ा का, शान मुस्तफ़ा का बयान होता है, ज़िक्र मुस्तफ़ा पर गुफ्तगू होती है, नात ख़ानी होती है। एक और अमल भी मिलाद मुस्तफ़ा में शामिल होता है और वो है चरागां करना। आप देखते हैं कि लोग अपने घरों को सजाते हैं, गली महल्लों को सजाते हैं और मसाजिद को सजाया जाता है। एतदाल के अंदर रहते हुए, एतदाल में रहते हुए चरागां करना ये भी बिल्कुल जायज़ है, बल्कि सुन्नत इलाहिया है। आप बारहा ये अहादीस सुन चुके हैं। अभी मैंने भी इशारतन बात की है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन को नूर से भर दिया, रोशनी से भर दिया। और ऐसी रिवायात भी मौजूद हैं कि आसमान के सितारे ज़मीन पर उतर आए और आमिना के घर को उन्होंने घेर लिया, उस मकान को उन्होंने घेर लिया जहाँ नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी। इसलिए महाफिल मिलाद में चरागां करना, जश्न मिलाद मनाने के लिए चरागां करना, ये भी कोई नई बात नहीं है। अभी हमारे साथ कोई कॉलर हैं, देखते हैं कौन कहाँ से हैं और क्या बात करना चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी बोलें, कौन कहाँ से? जी मौलाना साहब मसरूर बात कर रहा हूँ लंदन से। आवाज़ नहीं आ रही। मौलाना साहब अब आवाज़ आ रही है? जी हमारे साथ कोई कॉलर हैं, शायद उनको मेरी आवाज़ नहीं जा रही या उनको उनकी आवाज़ मुझे नहीं आ रही। बहरहाल मैं जो बात कर रहा था चरागां करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न मनाने में और आपकी विलादत की खुशी मनाने में, ये भी अहादीस से साबित है। ये भी अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत भी है और फिर उम्मत का ये मामूल भी रहा है। किताबों के अंदर ये बात मिलती है कि पुराने ज़माने में बड़े लंबे अरसा से उम्मत का ये मामूल रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाए विलादत, आपके शहर पाक हरम मक्का जहाँ आप पैदा हुए, वहाँ हुक्मरान, गवर्नर और बड़े बड़े तमाम लोग, उलमा, वक़्त के काजी, जजेस इकट्ठे होके मिशल बरदार जुलूस निकालते और हरम शरीफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाए विलादत, वो मकान जहाँ आपकी विलादत हुई, उसकी तरफ जाते। तो ये मामूल भी उम्मत का रहा है। और फिर मैंने बताया कि अल्लाह तबारक का व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर पूरी दुनिया में चरागां किया और पूरी दुनिया को नूर से भर दिया। इसलिए ये भी कोई नई बात नहीं है। कॉलर से बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन कहाँ से? जी मैं अली बोल रहा हूँ लंदन से। जी अली साहब। जी मेरा सवाल आपसे यह है कि मैंने एक दुरूद शरीफ की किताब खरीदी है, तो उसमें कई इकसाम के दुरूद शरीफ हैं, जिसमें छोटे भी हैं बड़े भी हैं, तो कौन सा दुरूद शरीफ पढ़ना अफजल है? अच्छा जी मोहम्मद अली साहब, आपने सवाल किया कि आपने किताब ली है और उसमें बहुत सारे दुरूद शरीफ लिखे हुए हैं, छोटे भी हैं बड़े भी हैं,
तो कौन सा दरूद पाक पढ़ें? तो कोई भी दरूद पाक जिसके अल्फाज जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और शान के बिल्कुल मुताबिक हैं, कोई ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ। बाज़ दफ़ा जैसे मैंने अभी नात के हवाले से बात की, कुछ लोग अपनी लाइल्मी की वजह से या गैर शऊरी तौर पर कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर देते हैं जो आपकी शान के मुताबिक नहीं होते। कोई ऐसी बात नहीं है। अगर मुस्तनद किस्म के दरूद पाक हैं तो कोई भी दरूद पाक आप पढ़ें, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में वो कबूल होगा, उसका अजर व सवाब आपको मिले।